اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں نظر بد حق ہے، یعنی نظر لگتی ہے، اسی لیے اگر کسی اچھی چیز کو دیکھو تو فوراً ماشاءاللہ کہا کرو، اپنے بچوں کو بھی دیکھو تو ماشاءاللہ کہا کرو، کھانا کوئی اچھا دیکھو تو ماشاءاللہ کہا کرو، نظر لگتی ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ میری امت میں سب سے زیادہ اموات نظر بد کی وجہ سے ہوگی، بری نظر کی وجہ سے۔ آپ نہیں کہتے ارے ابھی بیٹھا تھا ابھی مر گیا، تو اکثر ایسی اچانک موت کیوں ہوتی؟ نظر لگنے کی وجہ سے۔ جادو اتنی جلدی اثر نہیں کرتا جتنی جلدی نظر بد اثر کرتی ہے، اس لیے جب بھی گھر سے نکلا کرو تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور آیت الکرسی شریف پڑھ کے نکلا کرو، اور اگر طبیعت خراب ہو جائے تو فوراً قل اعوذ بالفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھ لیا کرو، بچوں پہ بھی شام کے وقت دم کیا کرو، کیونکہ فرمایا گیا نظر بد اگر پتھر کو لگ جائے تو پتھر پھٹ جاتا ہے، نظر بد جانور کو لگ جائے تو جانور ہانڈی میں آ جاتا ہے، نظر بد اگر انسان کو لگ جائے تو انسان قبر میں چلا جاتا ہے۔ اسی لیے حضور علیہ السلام خود دعا کرتے تھے کہ اللہ نظر بد سے حفاظت فرما، تو اللہ سے دعا بھی کیا کرو کہ اللہ بری نظر سے ہماری حفاظت فرمائے۔